बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की लाठी बे आवाज़ है। वो पहले ढील देता है और फिर देता जाता है। वो जब रस्सी को खींचता है तो इंसान मुंह के बल आकर गिरता है और फिर कायनात की कोई शय उससे नहीं उठा सकती। वो लोग जो तुम्हारे साथ जुल्म करके सुकून से बैठे हुए हैं, वो आज नहीं तो कल मकाफाते अमल का मज़ा ज़रूर चखेंगे। अल्लाह पर तवक्ल करो, जैसे हजरत जिक्रिया ने अपनी बीवी के बांझ होने के बावजूद औलाद की दुआ करते हुए किया था। बस यकीन रखो, अंधा फिर देखो कैसे मुकद्दर बदलते हैं, कैसे आजमाइशों के पहाड़ रेजा रेजा हो जाते हैं। जहाँ मुमकिनात की नफी नहीं की जा सकती होती हैं, वहाँ कुन का हुक्म नाफिज हो जाता है। और दुआओं की खूबसूरती यही है कि वो हमेशा उस हकीकत की गवाही देते हैं कि खुदा कुन फरमाता है। अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम अहलो याल को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। अल्लाह ताला आपके और आपके तमाम अहलो याल की तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा करे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह नमल की आयत नंबर 39 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जिन्नों में से एक कवि हैकल ने अर्ज किया, मैं इसे हाजिर कर दूंगा कबल उसके कि आप अपनी जगह से उठें। मैं उसकी ताकत रखता हूँ और अमानतदार हूँ। इसकी तफसीर है, इससे मालूम हो सकता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जो जिन थे वो आया मौजूदा ज़माने के महज अकल प्रस्त मुफस्सिरीन की तवीलों के मुताबिक बनी नो इंसान में से थे या उर्फ आम के मुताबिक उसी पोशीदा मखलूक में से जो जिन के नाम से मरूफ है। जाहिर है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार की नशिस्त ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 घंटे की होगी और बैतुल मक़दिस से सबा के पाया तख्त मारब का फासला परिंदे की उड़ान के लिहाज से भी कम अज़ कम 1500 मील का था। इतने फासले से एक मलका का अजीमुल शान तख्त इतनी कम मुद्दत में उठा लाना किसी इंसान का काम नहीं हो सकता था, ख्वाह वो अमालिका में से कितना ही मोटा ताज़ा आदमी क्यों ना हो। ये काम तो आजकल का जेट त्यारा भी अंजाम देने पर कादिर नहीं है। मसला इतना ही नहीं है कि तख्त कहीं जंगल में रखा हो और उसे उठा लाया जाए। मसला ये है कि तख्त एक मलका के महल में था जिस पर यकीनन पहरादार मुतय्यन होंगे और वो मलका की गैर मौजूदगी में ज़रूर महफूज जगह रखा गया होगा। इंसान जाकर उठा लाना चाहता तो उसके साथ एक छापामार दस्ता होना चाहिए था कि लड़ भिड़ कर उसे पहरादारों से छीन लाए। ये सब कुछ आखिर दरबार बर्खास्त होने से पहले कैसे हो सकता था? इस चीज़ का तसव्वुर अगर किया जा सकता है तो एक हकीकी जिन ही के बारे में किया जा सकता है। आयत में लफ्ज़ है और अमानतदार हूँ, यानी आप मुझ पर ये भरोसा कर सकते हैं कि मैं इसे खुद उड़ाना ले जाऊंगा या इसमें से कोई कीमती चीज़ ना चुरा लूंगा। आयत नंबर 40। जिस शख्स के पास किताब का एक इल्म था वो बोला, मैं आपकी पलक झपकने से पहले इसे लाए देता हूँ। जूं ही कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वो तख्त अपने पास रखा हुआ देखा, वो पुकार उठा, ये मेरे रब का फजल है ताकि वो मुझे आजमाए कि मैं शुक्र करता हूँ या काफिर नेमत बन जाता हूँ। और जो कोई शुक्र करता है उसका शुक्र उसके अपने ही लिए मुफीद है, वरना कोई ना शुक्री करे तो मेरा रब बेनियाज और अपनी ज़ात में आप बुजुर्ग हैं। इसकी तफसीर है, उस शख्स के बारे में कतई तौर पर यह मालूम नहीं है कि वो कौन था और उसके पास वो किस खास किस्म का इल्म था और उस किताब से कौन सी किताब मुराद है जिसका इल्म उसके पास था। इन अमूर की कोई वजाहत न कुरान में है न किसी हदीस से सही में। मुफस्सरीन में से बाज़ कहते हैं कि वो फरिश्ता था और बाज़ कहते हैं कि वो कोई इंसान था। फिर उस इंसान की शख्सियत के तयन में भी उनके दरमियान इख्तलाफ है। कोई आसिफ बिन बरखिया का नाम लेता है जो यहूदी रबियों की रिवायत के मुताबिक रईसुल रिजाल यानी प्रिंस ऑफ मैन थे। कोई कहता है कि वो हजरत खजर थे, कोई किसी और का नाम लेता है और इमाम राजी को इसरार है कि वो खुद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम थे, लेकिन इनमें से किसी का भी कोई काबिल एतमाद माखज़ नहीं है। और इमाम राजी की बात तो कुरान के सियाक़ो सबाक़ से भी मुताबिकत नहीं रखती।
اسی طرح کتاب کے بارے میں بھی مفسرین کے اقوال مختلف ہیں. کوئی کہتا ہے کہ اس سے مراد لوح محفوظ ہے اور کوئی کتاب شریعت مراد لیتا ہے، لیکن یہ سب محض قیاسات ہیں، اور ایسے ہی قیاسات اس علم کے بارے میں بھی بلا دلیل اور ثبوت قائم کر لیے گئے ہیں جو کتاب سے شخص کو حاصل تھا. ہم صرف اتنی ہی بات جانتے اور مانتے ہیں جتنی قرآن میں فرمائی گئی ہے یا جو اس کے الفاظ سے مترشح ہوتی ہیں. وہ شخص بہرحال جن کی نوع میں سے نہ تھا، اور بعید نہیں کہ وہ کوئی انسان ہی ہو. اس کے پاس کوئی غیر معمولی علم تھا اور وہ اللہ کی کسی کتاب الکتاب سے ماخوذ تھا. جن اپنے وجود کی طاقت سے اس تخت کو چند گھنٹوں میں اٹھا لانے کا دعویٰ کر رہا تھا، یہ شخص علم کی طاقت سے اس کو ایک لحظ میں اٹھا لایا. قرآن مجید کا انداز بیان اس معاملے میں بالکل صاف ہے کہ اس دیو ہیکل جن کے دعوے کی طرح اس شخص کا دعویٰ صرف دعویٰ ہی نہ رہا، بلکہ فی الواقع جس وقت اس نے دعویٰ کیا اسی وقت ایک ہی لحظ میں وہ تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے رکھا نظر آیا. ذرا ان الفاظ پر غور کیجئے. اس شخص نے کہا، میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے اسے لے آتا ہوں. جو ہی کہ سلیمان علیہ السلام نے اسے اپنے پاس رکھا دیکھا، جو شخص بھی واقعہ کے عجیب و غریب ہونے کا تصور ذہن سے نکال کر بجائے خود اس عبارت کو پڑھے گا، وہ اس سے یہی مفہوم لے گا کہ اس شخص کے یہ کہتے ہی دوسرے لمحے وہ واقعہ پیش آ گیا جس کا اس نے دعویٰ کیا تھا. اس سیدھی سی بات کو خواہ طویل کے خراد پر چڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر تخت کو دیکھتے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام کا یہ کہنا کہ یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا کافر نعمت بن جاتا ہوں، اسی صورت میں برمحل ہو سکتا ہے جبکہ یہ کوئی غیر معمولی واقعہ ہو. ورنہ اگر واقعہ یہ ہوتا کہ ان کا ایک ہوشیار ملازم ملکہ کے لیے جلدی سے ایک تخت بنوا لایا یا بنا لایا، تو ظاہر ہے کہ یہ ایسی کوئی نادر بات نہ ہو سکتی تھی کہ اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام بے اختیار ھذا من فضل ربی پکار اٹھتے اور ان کو یہ خطرہ لاحق ہو جاتا کہ اتنے جلدی مہمان عزیز کے لیے تخت تیار ہو جانے سے کہیں میں شاکر نعمت بننے کے بجائے کافر نعمت نہ بن جاؤں. آخر اتنی سی بات پر کسی مومن کا فرمانروا کو اتنا غرور اور کبر نفس لاحق ہو جانے کا کیا خطرہ ہو سکتا ہے، خصوصاً جبکہ وہ ایک معمولی مومن نہ ہو بلکہ اللہ کا نبی ہو. اب رہی یہ بات کہ 1500 میل سے ایک تخت شاہی پلک جھپکتے کس طرح اٹھ کر آ گیا، تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ زمان و مکان اور مادہ و حرکت کے جو تصورات ہم نے اپنے تجربات و مشاہدات کی بنا پر قائم کیے ہیں، ان کے جملہ حدود صرف ہم ہی پر منطبق ہوتے ہیں. خدا کے لیے نہ یہ تصورات صحیح ہیں اور نہ وہ ان حدود سے محدود ہے. اس کی قدرت ایک معمولی تخت کو درکنار سورج اور اس سے بھی زیادہ بڑے سیاروں کو آن کی آن میں لاکھوں میل سے فاصلہ طے کرا سکتی ہے. جس خدا کے صرف ایک حکم سے یہ عظیم کائنات وجود میں آ گئی ہے، اس کا ایک ادنا اشارہ ہی ملکہ سبا کے تخت کو روشنی کی رفتار سے چلا دینے کے لیے کافی تھا. آخر اسی قرآن میں یہ ذکر بھی موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک رات اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ سے بیت المقدس لے بھی گیا اور واپس بھی لے آیا. یعنی وہ کسی کے شکر کا محتاج نہیں ہے. اس کی خدائی میں کسی کی شکر گزاری سے نہ ذرہ برابر کوئی اضافہ ہوتا ہے اور نہ کسی کی ناشکری و احسان فراموشی سے یکسر منہ کوئی کمی آتی ہے. وہ آپ اپنے ہی بل بوتے پر خدائی کر رہا ہے. بندوں کے ماننے یا نہ ماننے پر اس کی خدائی منحصر نہیں ہے. یہی بات قرآن مجید میں ایک جگہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے نقل کی گئی ہے کہ ان تکفروا انتم ومن فی الارض جميعا فإن اللہ لغنی حمید. یعنی اگر تم اور ساری دنیا والے مل کر بھی کفر کریں تو اللہ بے نیاز اور اپنی ذات میں آپ محمود ہے. سورہ ابراہیم آیت نمبر 8. اور یہی مضمون اس حدیث قدسی کا ہے جو صحیح مسلم میں وارد ہوئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے بندو، اگر اول سے آخر تک تم سب انس اور جن اپنے سب سے زیادہ متقی شخص کے دل جیسے ہو جاؤ تو اس سے میری بادشاہی میں کوئی اضافہ نہ ہو جائے گا۔ اے میرے بندے، اگر اول سے آخر تک تم سب انس اور جن اپنے سب سے زیادہ بدکار شخص کے دل جیسے ہو جاؤ تو میری بادشاہی میں اس سے کوئی کمی نہ ہو جائے گی۔ اے میرے بندے، یہ تمہارے اپنے اعمال ہی ہیں جن کا میں تمہارے حساب میں شمار کرتا ہوں، پھر ان کی پوری پوری جزا تمہیں دیتا ہوں۔ بس جس سے کوئی بھلائی نصیب ہو اسے چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے، اور جسے کچھ اور نصیب ہو وہ اپنے آپ ہی کو ملامت کرے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 41 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس قرآن پہ غور و فکر کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔